مصطفى ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده والأهل بيته أجمعين. دعا دي باري میں ایک حدیث مبارک آئے دعا صلاح المؤمنین دعا مؤمن جو ہتھیار ہے کعبے سے تقدیر کے نہ بدلے سکدی یا پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمان مبارک تھا سب کو جے کا ہر تقدیر کے بدلائے سکدی تھی ان کے حدیث مبارک میں ہتھیار کیا ہوئے بھی ایک روایت مجھے تو پیو دعا موقل عبادہ دعا عبادت جو مغز ہے یعنی پوری جان تا ہندیا پر جے کرے مغز نہ ہوجے تا جان مکمل نہ ہندیا تا دعا ہر عبادت جو مغز ہے اچھو تا ملی کرے دعائی گھوں ایک روایت یاد تھی اچھے حضرت پیر سید موسیٰ شاہ جیلانی رحمت اللہ علیہ جب جو بولا تا اکشوں بند کرے دعا میں کعبۃ اللہ شریف جو یہ پان کے تصور میں آئیوں تا اساں کعبۃ اللہ شریف جے ساموں بیٹھا ہوں اتے حاضر آئیوں اے اتے ہی دعائی گھوں تا پیا انشاءاللہ عز و جل جلالہ یا الہ العالمین یا ذو الجلال والاکرام احج مولا یا رب العالمین بھلاری رات جسدکے میں نماہ ربی و نور شریف کی آمد آمد جسدکے میں احج مولا یا رب العالمین بس جیاں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا کرے قرآن پاک میں فرمائی احج مولا یا رب العالمین آیت مبارکہ جی شان جے صدقے میں محج مولا پانجی محبوب جی ہن دنیا میں جلوائے گری جے صدقے میں یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین تم تم تمام جہان جو رب آئے محج مولا یا رب العالمین پہ پاک حبیب علیہ السلام جے صدقے میں محج مولا اسا تمام کے ہر قسم جے صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی اگلن پوئیں تمام کے گناہن کا معاف یا رب العالمین سن جن گناہن جے سبب اسدی مصیبتاں تھی جو تکلیفاں تھی جو پریشانی وچ تمام کے گناہن کا معافی عطا فرمائے یا رب کعبہ یا رب مصطفی صلی اللہ علیہ والہ وسلم یا الہ العالمین قران مجید جو واسطو تہاڈی بارگاہ میں پیش کروں تا غوث اعظم جو وسیلہ تہاڈی بارگاہ میں پیش کروں تا یا رب العالمین داتا خواجہ جو وسیلہ پیش کروں تا محجا مولا جیلان بخار جو تمام اولیاء کرام جو وسیلہ تو جی بارگاہ میں پیش کروں تا محجا مولا یا رب العالمین یا ذو الجلال والاکرام محجا مولا سا تمام کے تمام گناہن کا محجا مولا محفوظ فرمائے اے آئندہ تمام گناہن کا سا کے محجا مولا نفرت عطا فرمائے یا رب العالمین ساری دل جے ان زنگ گناہن وے زنگ کے دور فرمائے یا رب العالمین نیکی دی طلب طرف راغب فرمائے یا رب العالمین محجا مولا پنج پاک حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے محجا مولا بے اولادن کے نرینہ سوہنے نیک اولاد عطا فرمائے بے روزگارن کے روزگار عطا فرمائے بے سہارن کے سہارو عطا فرمائے بے چینن کے چین عطا فرمائے یا رب العالمین یا رب العالمین بے روزگارن کے بستر روزگار عطا فرمائے یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین کرم فرمائے کرم فرمائے کرم فرمائے یا الہ العالمین کرم فرمائے یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننی فی بحر غم غرق خذ یدی سہلنا اشکالنا خذ یدی سہلنا اشکالنا خذ یدی سہلنا اشکالنا یا الہ العالمین یا ذو الجلال والاکرام یا مولا جی کے بھی محجا مولا بیمار نی محجا مولا تمام کے صحت و تندرستی کا عطا فرمائے یا رب العالمین تو جی پانجی آیت ان قران پاک میں آیت مبارکہ ہے ولنزل من القران ما هو شفاء ورحمت للمؤمنین یا رب العالمین شان ان آیت مبارکہ دی شان نزول دے صدقے میں محجا مولا یا رب العالمین یا رب العالمین جے کے بیمار تمام کی شفا کلی عطا فرمائے یا رب العالمین پیر سید غلام حسین شاہ بخاری کے مجد و صحت کاملہ اللہ اللہ آمین آمین آمین
قبول مقبول فرمائے یا رب العالمین پیر سید مبارک شاہ بغدادی جسد کے ماجہ مولا سید مبارک شاہ نہرے جسد کے میں ماجہ مولا حضرت غوث موسیٰ شاہ جیلانی جسد کے میں ماجہ مولا حضرت پیر سید اور سید پیر موسیٰ شاہ قطب وقت جسد کے میں ماجہ مولا یا رب العالمین صدق کرم فرم تمام سادات عظام اولیاء کرام جسد کے صدق کرم فرمائے یا رب العالمین جکے بہتے علماء اہل سنت آیا ماجہ مولا انہیں جے علم میں عمل میں برکت عطا فرمائے ماجہ مولا علامہ علی اکبر صاحب بیٹھو آئین ان کے ماجہ مولا دراز عمر بخیر عطا فرمائے کہ ہر مشکلات کے ماجہ مولا مشکل خوش آدھے ملکے میں حل فرما یا رب العالمین یا رب العالمین تو کرم فرما جس کسی نے ہی دعا کے واسطے یا رب کہا کرد پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کی امداد کن نظرن جو غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر ماں ہما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوث اعظم پیر ماں یا الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی یا الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی یا الہ الان جے کو بیٹر گرن جو جھیڑو آما جا مولا بری دیتے بیٹھائیں تمام میں صلح عطا فرمائے یا رب العالمین ان میں سکھیر خنر فرمائے ان کے یا رب العالمین علاقے کے جنو شریف پہ ہر قسم لڑائی جھگڑن جھگڑن کو محفوظ فرمائے یا رب العالمین احجا مولا کے جکے بھی حاضرین میں بٹھانی دعائیں کرنے واجا مولا اس تمام جائز یا رب بھی محمد و علی و زہرہ یا رب حسن و حسین و علی ابا کر لطف بر آ رہا جتم ہر دوسرا بے منت آ یا علی العالی بحق ابو الخیر ابو سعید ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الحق نبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہ و سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و اولاده و اهل بيته اجمعين بحق لا اله الا الله محمد